ہم یہاں پہ باب قبلہ کے افطاری کرتے ہیں، جب بھی کسی نے آنا ہے ملاقات کرنی ہے تو شب جمعہ ہم یہاں پہ افطاری کا اہتمام کرتے ہیں۔ مولا حسن علیہ السلام کی آمد پر پورے کربلا کو بڑا خوبصورت سجایا گیا ہے، اور شهر الخير غطانا رحمة ومغفرة وحب يدير محراب ليلي اللي بيد قلبي مسوي صلی اللہ محمد و آل محمد وجل فرجہم۔ کربلا میں خیر سے پہنچ چکے ہیں، 15 رمضان المبارک مولا حسن مجتبیٰ کی آمد پر انشاءاللہ افطاری کی جائے گی، اور جن مومنین کی طرف سے یہ اور جن والدین کی طرف سے یہ اہتمام کیا گیا ہے ان کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی۔ سامنے مولا حسین کا پرچم ہے، یہ پہلی محرم پہ بہترین شاندار طریقے سے استقبال کے ساتھ یہ بلند کیا جاتا ہے۔ انشاءاللہ جمعے کا دن بھی بس کا اہتمام ہے، اور آج 15 رمضان پہ بھی افطاری اور کیک کاٹا جائے گا، جشن کیا جائے گا، اور انشاءاللہ کربلا کی سرزمین پہ آپ سب کے لیے دعائیں۔ اللہ پاک آپ کو بھی ایک رمضان کربلا میں نصیب کرے۔ جیسے ہی میرے مولا حسین علیہ السلام کی طرف جاتے ہیں تو یہ انٹری گیٹ آتا ہے بابے قبلہ سے، بڑا خوبصورت بنائے، اور سامنے سے مولا حسین کا روضہ نظر آتا ہے۔ میرے مولا یہ جو مومنین دیکھ رہے ہیں ان سب کی طرف سے، خصوصاً جن کی طرف سے یہ بس اور لنگر نیاز کا اہتمام ہے، ان کی طرف سے آپ کے بھائی مولا حسن مجتبیٰ کی آمد آپ کو مبارکباد، اور بینر لگے ہوئے ہیں بڑے خوبصورت، اندر سے بھی دکھاتا ہوں پورا روضہ، اور ماشاءاللہ پرسکون منظر ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر۔ حق تو یہی ہے کہ مولا کی زیارت کر کے بندہ زمین پہ بیٹھ کے روتا رہے، ہائے حسین کی صدایں بلند کرتا رہے۔ ہم یہاں پہ باب قبلہ کے افطاری کرتے ہیں، جب بھی کسی نے آنا ہے ملاقات کرنی ہے تو شب جمعہ ہم یہاں پہ افطاری کا اہتمام کرتے ہیں۔ انشاءاللہ قرآن خوانی اور افطاری کرنے جا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعائیں۔ امام حسن المجتبیٰ کی آمد پر فیری بس اور افطاری کا اہتمام، اور جن مرحومین کی طرف سے یہ اہتمام کیا گیا ہے ان کے لیے بہت ساری دعائیں۔ اللہ پاک ان کو جوار معصومین میں جگہ عطا کرے، اور ان کی مغفرت کرے، اور شفاعت امام حسین، زیارت امام حسین دنیا اور آخرت میں نصیب ہو۔ انشاءاللہ جن مومنین نے دعاؤں کے لیے کہا ہے ان کے لیے بھی، جو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے بھی دعا کی جائے گی کربلا میں۔ نیکسٹ جو ہے ہمارا پروگرام 19 رمضان کی شب مولا علی علیہ السلام کے گھر کے سامنے کوفہ میں سحری کا اہتمام ہے، جن بہن بھائیوں نے مومنین نے حصہ دیا ہے، ایسا لیا ہے، ان کے لیے انشاءاللہ وہاں پہ دعا کی جائے گی۔ جن کی طرف سے یہ افطاری ہے ان کی قبولیت کے واسطے ایک مرتبہ باواز بلند تر صلوات متوجہ زیارت مولا حسین علیہ السلام۔ اللہم صلی اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم۔ السلام علیکم و رسول مصطفی اللہ، السلام علیکم و رسول اللہ نبی اللہ، السلام علیکم و رسول ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیکم و رسول موسی خلیل اللہ، السلام علیکم ابن خدیجہ الکبرى، السلام علیکم یا طاہر اللہ ابن طاہر ولی تر المطور، اشهد ان قد قمت الصلاۃ و اتیت الزکاۃ و امرت بالمعروف و نهیت عن المنکر و اطعت الله رسوله حتى اتاك اليقین، فلان اللهم تن قتلتك ولان اللهم تن ظلمتك ولان اللهم تن سميت بذلك ورضيت بيا مولاي ابا عبد الله، اشهد انك كنت النور في اسلام الشام خوال ارحام مطهرة، لم تنجسك الجاهلية بانجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها، واشهد انك من داعم الدين واركان المؤمنين، واشهد انك امام البر التقي رزي الزكي الهادي المهدي،
واشهد ان الائمه من والدك كلمه تقوى لهم الغد والعروت لك والحجه على اهل الدنيا واشهد الله وملائكته وانبياء ورسل اني بكم مؤمن وبيابكم موقن بشرائع ديني وخواتم عملي وقلبي لقلبكم سلم وامري لامركم الطبيب صلوات الله عليكم وعلى ارواحكم وعلى اجسادكم ولا اجسامكم ولا شاهدكم ولا غائبكم ولا ظاهركم ولا باطنكم اللهم صل على محمد وعلى محمد. کربلا میں مولا حسین علیہ السلام کے روزے سے اذان مغرب اور ماشاءاللہ جی اذان مغرب حرم امام حسین علیہ السلام سے بڑا خوبصورت منظر افطاری کا اللہ آپ سب کو نصیب کرے کربلا میں افطاری عليه الصلاة والسلام على الفلاح
لا اله الا الله محمد رسول الله علي ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا فصل اللهم صل على محمد وعلى اله میرے مولا آقا حسین آپ کے روضے کے سامنے افطاری کا اہتمام باجوا فیملی چیما فیملی اور حاجی عدالت علی فیملی ان کی اپنی بارگاہ میں قبول مقبول فرما الہی آمین الہی میں جتنے دیکھنے والے ان سب کے لیے بھی دعائیں اللہ آپ سب کو زیارت نصیب کرے الہی آمین افطاری بڑی خوبصورت طریقے سے سامنے لیڈیز کے لیے افطاری اور وہاں پہ جینٹس کے لیے افطاری حرم کی طرف سے بھی دی جا رہی ہے اللهم صل على محمد وعلى اله السلام عليكم السلام مولا علی مدد السلام علیکم مر رہے ہوں تو پھر بھی مدد کے لیے مر رہے ہوں تو پھر بھی مدد کے لیے غیر کو ہم نے ہرگز پکارا اپنا گھر واہ واہ اور محمد نبی اپنی لاکھ جگر جو ہی آئے خدا نے دیا اپنا گھر اور محمد نبی اپنی لاکھ جگر در پیا کے ستارے سلامی کرے در پیا کے ستارے سلامی کرے مرتضیٰ سا کسی کا ستارہ نہیں واہ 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 حد کو قدم وٹھاونا نہیں چاہیے عورتوں کے مرد تے آونا نہیں چاہیے واقعہ کوئی میں اتفاق نہیں اے عمل تو را سکدا اے عمل تو را سکدا کسے ہور دا جے ہوئے ارادہ اے مزہ مچ کھا واہ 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 کیا بات ہے جی مولا حسن کا جشن ہے کربلا میں ہو رہا ہے حد کل قدم وٹھاونا نہیں چاہیے عورتوں کے مرد تے آونا نہیں چاہیے واہ جی واہ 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 کیا کوئی میں اتفاق نہیں عمل دورا سکدا اے عمل دورا سکدا کس اور دج ہوے ارادہ اے مزہ میں چکھا واہ کیا بات ہے جی کیا بات ہے جو مولا حسن کے خطبے کو بند کرانے کے لیے بندہ کھڑا ہو جائے تو اس کے لیے بات ہو رہی ہے پچھلے ہی میں تب کسی بیٹے میں پتہ لگتا ہے نہ روٹی خود ملی کہ نہیں بسم اللہ محمد شہباز کلندر دے مانے ہو مکانے ہو بسم اللہ دل چاہندا ہے شہباز کلندر دھمال دو دیوان کے حوالے بیٹھے رمضان گئی آئے
دی اج سال گرا ہے 15 رمضان گئی ہے حسن دی اج سال گرا ہے 15 رمضان حسن دی اج سال گرا ہے 15 رمضان گئی ہے حسن دی اج سال گرا ہے 15 رمضان گئی ہے حسن دی اج سال گرا ہے 15 رمضان گئی ہے سال گرا ہے سلام کی آمد پر پورے کربلا کو سجایا گیا بڑے خوبصورت طریقے سے ماشاءاللہ لائٹیں جگمگاتی ہوئی نظر آ رہی ہیں چاروں طرف حرم کے میں نے کہا کیوں نہ آپ کو کربلا کا یہ منظر بھی دکھا دوں کہ مولا حسن علیہ السلام کی آمد 15 رمضان اور آج افطاری کی ہے فری بس لے کر آئیں قرآن خوانی زیارت امام حسین ماشاءاللہ جی اتنے لوگ جو ہے مل کے مولا حسین کی زیارت کریں گے ان مرحومین کی طرف سے کربلا میں کسی ایک بندے کو افطاری کرانا بڑا ثواب ہے ایک بندے کو زیارت کرانا بڑا ثواب ہے مگر اتنے بندوں کو پوری بس مومنین کو زیارت کرانا اور افطاری کرانا اور اس کے علاوہ جو بیٹھتے ہیں سفرے پہ ان کو بھی ہم کراتے ہیں اور تمام مومنین کو امام حسن مجتبیٰ کی آمد مبارک پورے کربلا کو ماشاءاللہ پورے حرم کو سجایا گیا چاروں طرف بڑا ہی خوبصورت منظر ہے
یہ منظر دیکھنے کے بعد آپ کا دل کیا چاہ رہا ہے یہ میں انشاءاللہ کامنٹس میں دیکھوں گا کہ اتنا خوبصورت منظر پوری کربلا کو دیکھتے ہوئے آپ کے من میں کیا تمنا آ رہی ہے نیاز لنگر بھی چل رہا ہے ماشاء اللہ سبحان اللہ جی باب صدرہ محرم میں جب بھی آپ کا آنا ہو اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا زرداری دیکھیں کہاں ہوتی ہے تو باب صدرہ پہ آپ کو سارے پاکستان ہندوستان کے قافلے اور زرداریاں دیکھنے کو ملیں گی جہاں مقام علی اصغر ہے اس طرح ماشاء اللہ جی السلام علی اہل بیت قریم قریم اہل بیت ماشاءاللہ جی مولا حسن علیہ السلام کے جشن کی تیاریاں ہو رہی ہیں اور مولا عباس علمدار کا بھی خوبصورت روزہ سجایا گیا ہے جگمگاتا ہوا روزہ 15 رمضان المبارک جو ہیں بس لے کر آئے پری ہمارے دوست زرار حسین ان کے بزرگان ہیں نصر اللہ چیواں اور اماں مقصود بی بی باجوا جن کی طرف سے کربلا میں یہ پھری بس اور افطاری کا اہتمام کیا گیا اور میں دعا کروں حاجی عدالت علی اور اس کی پوری فیملی کے لیے اور تمام دیکھنے والے ان کے لیے مولا عباس علمدار کا روزہ حضرت امام حسن علیہ السلام کی آمد پر مولا کو مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں مولا جن کی طرف سے یہ لنگر نیاز اور بس کا اہتمام ہے مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ان کا گھر میں جو مشکلات ہو مولا غازی عباس مشکل کشائی فرما مولا آپ کو امام حسن المجتبیٰ کی آمد بہت بہت مبارک ہو امام حسن المجتبیٰ کی آمد مولا عباس علمدار کا روزہ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں سامنے مولا عباس کا روزہ ہے لاکھوں درود و سلام میرے مولا غازی عباس علمدار میرے مولا مشکل کشا علی ابن ابی طالب کا شہزادہ مولا حسین کا روزہ ہے اور آج 15 رمضان المبارک ہے امام حسن المجتبیٰ نواس رسول مولا علی کا بڑا شہزادہ امام حسن المجتبیٰ قیامت مولا حسین کو مبارکباد دینے آئے پھر بس لے کر آئے لنگر نیاز قرآن خانی اور افطار کا اہتمام کیا گیا بہت ساری دعائیں جن مومنین کی طرف سے لنگر نیاز اور بس کا اہتمام ہے زرار بھائی آپ کے لیے اور آپ کی فیملی کے لیے نصر اللہ چیمہ اور مقصود بی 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 باجوا اور جملہ مومنین مومنات حاجی عدالت علی اور اس کی پوری فیملی ان کے لیے بہت ساری دعائیں اور جن مومنین مومنات نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ان کے لیے بہت ساری دعائیں اور میں دعا گو ہوں اور مولا ہوں ان مومنین کے لیے جو اس وقت یہ منظر دیکھ رہے ہیں میرے مولا آقا حسین آپ کو امام حسن مجتبیٰ کی آمد مبارک مجھ سمے تمام مومنین جو دیکھ رہے ہیں اور جن کی طرف سے ہے افطار کا اہتمام کیا گیا ہے مولا حسن علیہ السلام کی آمد پر پورے کربلا کو بڑا خوبصورت سجایا گیا ہے اور ماشاءاللہ کونے کونے پر مختلف جگہوں پر کیک کاٹے جا رہے ہیں آج ہم نے بھی کیک کاٹا ہے افطاری بھی کی ہے اور جشن کا سماں ہے ہر چہرے پہ مسکراہٹ ہے حرم کے اندر جشن چل رہے ہیں سین میں جشن چل رہے ہیں ہر روزے کے اندر جشن چل رہے ہیں تمام مومنین جو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں بین الحرمین کربلا معلیٰ میں اللہ آپ سب کو نصیب کرے آنا
وعين نصر ومرات وشب شوار فرحنا حيدر والزيتي الطاري فرحنا حيدر والزيتي الطاري احزن وفرح لابو القاسم لا غير تشرت الدنيا بمولده وغنى الطير رمضان منه نعرف شهر الخير غطانا رحمه ومغفره وحب يدير محرام ليلي لبيت قلبي مسوي ما زال حبي مجتبى ينبض بي ما زال حبي مجتبى حتى المولى گنبد آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں سب کو 15 رمضان مبارکباد